यूजुअली जो भी हमारा घर का इकोनॉमिक कंडीशन थी वो ज़्यादा अच्छी नहीं थी, क्योंकि जो भी पैसा आता था वो इस सोचने काम से आता था। जो कि मेरे पेरेंट्स वो ज़्यादा बड़ा काम नहीं कर सकते थे, क्योंकि वो फिज़िकली चैलेंज्ड है दोनों, मेरी माँ भी और मेरा बाप भी। यूजुअली मैं सबसे बड़ा उनका बेटा था और मेरा छोटा भाई है, वो भी कुछ नहीं कर सकता था। जो ही मैं 5th में आ गया तो मेरे माँ बाप यूजुअली ये काम करते थे, तो मैंने जस्ट एन्जॉयमेंट के लिए ये काम स्टार्ट किया। तो ऐसे ही जब पहला काम मुझे याद है कि मैंने 25 रुपये का पहले वो रुमाल ली थी, जिसका रोज़ाना जिसका यूजुअली उस मजदूरी थी 25 रुपया। तो लेकिन जो ही मैं बढ़ता गया, नीड भी ज़्यादा बढ़ती गई पैसों की, तो यूजुअली घर वालों की, मेरे माँ की, मेरे बाप की वो सेहत भी नहीं ऐसी रही। तो फर्स्टली शुक्र अल्लाह का, मेरे माँ बाप का, मेरे टीचर्स का, मेरे दोस्तों का, जो कि मेरे इस मेरी कामयाबी का राज है। अगर रिसेंटली जो मैंने एग्ज़ाम यूपीएससी का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है। हाँ जी, ये था बंद में दरवाजा स्टार्ट स्टार्ट पर कह रहे थे। ओके, फर्स्टली शुक्र अल्लाह का, मेरे माँ बाप का, मेरे टीचर्स का, मेरे दोस्तों का, जिन्होंने मुझे इस मकाम पे पहुंचा दिया है। तो रिसेंटली में मैंने यूपीएससी जियो साइंटिस्ट एग्ज़ाम क्वालिफाई करा है, जो कि यूपीएससी अपनी सीट्स अवेलेबल करता है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को पर ईयर। तो मैं फर्स्टली कश्मीरी हूँ आफ्टर 3 ईयर जिसने ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करा है, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा आया है पिछले 3 सालों से। उससे पहले तो लड़के जाते थे, क्योंकि ज़्यादा सैचुरेशन भी थी, तो उतना टफ़ एग्ज़ाम नहीं था, तो सिलेबस भी उतना टफ़ नहीं था, क्योंकि अभी सैचुरेशन भी ज़्यादा हुई है, तो लड़के भी ज़्यादा आते हैं, आईआईटी से आते हैं, तो यूजुअली कश्मीरी उसमें डेवलप नहीं कर पाता है, क्योंकि उतना एसेंस भी, ब्रॉड माइंड भी लोग नहीं रहते हैं कि हम कश्मीर से बाहर ऐसा जॉब कर ले। तो रिसेंट जो भी मैंने जो भी ये पोस्ट मैंने करा है, ये तो क्योंकि बहुत हार्डशिप्स रही है मेरी ज़िंदगी में, क्योंकि इकोनॉमिक कंडीशंस मेरी बहुत वीक थी पहले से ही। तो जो ही मैं स्टार्ट कर लूँ, मुझे याद है कि मैं एक ऐसा बचपन मेरे साथ गुजरा है कि मुझे पता था कि अच्छा क्या है, बुरा क्या है, ये तो अल्लाह ताला ने मेरे को क्वालिटी दी थी। तो मुझे याद है कि जब मुझे मैं 5th में एडमिशन हुआ मेरा, तो उतनी कंडीशन भी नहीं थी। मेरे को ये लगा कि शायद मैं घर वालों से ज़्यादा ये कंफर्ट फील नहीं कर रहा हूँ कि मुझे ज़्यादा पैसा चाहिए, मुझे ये ज़रूरत है। तो मेरे को ये फील होने लगा, क्योंकि मेरे दोनों जो पेरेंट्स हैं, फादर भी और मेरी मदर भी, वो दोनों फिज़िकली हैंडीकैप्ड थे, तो वो ज़्यादा नहीं कर सकते थे मेरे लिए। उन्होंने मेरे लिए तो बहुत कुछ किया है, लेकिन जो फैसिलिटीज़, फॉर एग्ज़ाम्पल मेरा शौक़ था, या मेरे घर वालों का भी शौक़ था कि मैं किसी बोर्डिंग स्कूल में पढूं, लेकिन इकोनॉमिक कंडीशन की वजह से वो ऐसा नहीं हो पा रहा था। तो जब मैं 5th में आ गया, तो मेरी जो माँ थी, मेरा जो बाप था, वो दोनों सजनी काम कर रहे थे। तो जो ही मेरे को लगा कि मेरे को भी कुछ कंट्रीब्यूट करना है मेरी फैमिली के लिए, मेरे खुद के लिए, तो मैंने भी ये काम शुरू करना लगा। तो फर्स्टली मैंने ये काम एज एन्जॉयमेंट के लिए करा था, लेकिन मैंने कहा कि इसके लिए हमने कुछ सरफ भी नहीं करना है, तो थोड़ा सा मैन पावर यूज़ करना है, पैसा भी नहीं इसके लिए कुछ भी भरना है, तो वहाँ से हमको पैसा आता है। तो मैंने फर्स्टली जो स्टार्ट किया ये स्वजनी वर्क विथ 25 रुपीज़। तो मजदूरी जो फर्स्ट शॉल का था वो 25 रुपीज़ था। उसके बाद मैंने कहा कि पैसा आता है, चलो मैं भी चलता हूँ, घर भी चलता है, मेरा खुद का पॉकेट मनी भी चलता है, मैं भी कुछ थोड़ा सा कंट्रीब्यूट कर लूँ। उसके बाद मैं राइज़ हुआ 250 रुपीज़ पे। तो उसके बाद ऐसे ही चलता गया। जो ही क्लास 5th 6th 7th 8th 9th 10th नीड ज़्यादा बढ़ती गई, घर वालों की भी नीड ज़्यादा बढ़ती गई, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा ये काम करने लगा। तो पहले तो मैं 4-5 घंटे काम करता था। बाद में जब मेरा 10th हुआ, तो 10th में मेरे को पता था कि मेरे को 11th ज्वाइन करना है, मेरे को मेडिकल सब्जेक्ट लेना है, तो उसके लिए मेरे को बहुत सारा पैसा ज़रूरत है। तो मैं 10th में क्या करता था, मैं सुबह जाके जब
7 बजते थे, 8 बजते मैं जाता था हमारा एक नेबर था, उन्हीं के घर में जाता था एक काम करने के लिए। फिर मैं शाम को उठता था, नमाज़ पढ़ता था, वहाँ से आगे खाना खाता था घर में, फिर से जाता था 9 बजे शाम के, तो रात 1 बजे तक यही काम रहता था। तो उतनी कंडीशन भी नहीं थी कि जो ही माँ बाप बढ़ते गए तो वो ज़्यादा ये काम करने नहीं लगे। तो मेरा सारा ज़िम्मा जो था खुद का, वो खुद पे ही आ गया। 11th जब मुझे याद है कि जब मैंने मैट्रिक का रिज़ल्ट सुना तो मैं यही काम कर रहा था। तो जो ही मैं 11th में आ गया तो मेरा ये शौक़ था कि मैं किसी श्रीनगर किसी कोचिंग में जाऊं, वहाँ से आला तालीम हासिल करूं ताकि मेरे को भी क्वालिटी एजुकेशन हासिल हो जाए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मेरे को लगा कि इसके लिए ज़्यादा पैसा ज़रूरत है तो मैं नहीं दे सकता हूँ, ना ही मेरे घर वाले दे सकते हैं। तो मैंने ये काम कंटिन्यूअसली करा। मैंने कहा कि मैं खुद कोचिंग कर लूँ, खुद से ही घर में ही पढ़ूँ, तो इसमें कुछ ख़राबी नहीं है, कोई भी बुराई नहीं है। मैं खुद का काम करता हूँ, ऐसे काम भी चलता रहेगा तो पढ़ाई भी चलती रहेगी। यूँ ही तो स्टडीज़ तो इफ़ेक्ट होती थी, लेकिन मेरे को एक काम करना ज़रूरी था क्योंकि एजुकेशन जो हासिल करनी थी वो घर वालों का नाम जो रोशन करना था, माँ बाप का रोशन नाम करना था, अपने टीचर्स का नाम जो रोशन करना था, वो तो मेरे को करना ही था। मैंने कहा कि चलो सही, अगर ज़्यादा पैसा मैं नहीं दे सकता हूँ घर वालों, कम से कम खुद को पाल सकता हूँ, मैं खुद के लिए प्रोवाइड कर सकता हूँ कुछ पैसे। तो मुझे याद है कि 11th में मैंने किसी बोर्डिंग स्कूल में भी एडमिशन नहीं लिया, लोकली एक हायर सेकेंडरी में, गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी में एडमिशन लिया। तो वहाँ पे ज़्यादा वो पैसा भी नहीं देना था, तो कोचिंग खुद से करी। तो 12th में भी जब पास आउट हुआ मैंने कहा कि MBBS एंट्रेंस दे दूँ। मैंने ये सोचा कि मेरे को बहुत पैसा लग जाएगा उसमें, मैं एफोर्ड नहीं कर सकता हूँ। तो कंटिन्यूसली मैंने MBBS नहीं दिया, मैं डायरेक्टली अमर सिंह कॉलेज में आया 2007 में। तो अमर सिंह कॉलेज में मेरे को एडमिशन नहीं दिया गया। इन्होंने कहा कि आपको कोई और सब्जेक्ट ऑप्ट करना पड़ेगा वहाँ, वरना बीरू डिग्री कॉलेज है वहाँ पे, आप वहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। तो यूजुअली मैंने ऑप्ट करा जूलॉजी जियोग्राफी विद केमिस्ट्री। तो मैंने कहा कि जूलॉजी जियोग्राफी ऐसी फॉर्मेट सब्जेक्ट ले लूँ, लेकिन केमिस्ट्री में जाके आगे कर लूँ। लेकिन मेरे को ये लगा कि मैं कॉलेज जाता हूँ लेकिन वो रोज़ में नहीं अटेंड कर सकता हूँ क्लास, क्योंकि इकोनॉमिक कंडीशंस बहुत वीक थी। जो ही एग्ज़ाम ख़त्म होता था, एग्ज़ाम ख़त्म होने के साथ ही मैं ये लेता था ये काम, ये सोचने वर्क काम करता था, 2-3 हज़ार कमाता था ताकि मेरे को फ़ीस वहाँ पे सबमिट करनी है। 2600 था तब का हमारा फ़ीस 2007 में। तो मैंने कहा कि यहाँ से किराया भी लगता है, मेरे को स्पेसिफिक, मुझे याद है पॉकेट मनी होता था 15 रुपीज़, 7 रुपीज़ हम बीरवाद से देते थे श्रीनगर बटमालू तक। बटमालू से कंटिन्यूसली मैं पैदल जाता था, खाना भी कुछ नहीं खाता था क्योंकि स्पेसिफिक पैसा होता था मेरे पास। 7 रुपीज़ हमारे को स्टूडेंट वो फेयर देना पड़ता था बस वाले को, अदरवाइज़ 15 रुपीज़ होते थे, 14 रुपीज़। तो कंटिन्यूसली, लेकिन जब मैं कॉलेज गया, कॉलेज भी थोड़ा इफेक्ट होता था क्योंकि पैसे भी नहीं होते थे, ये किराया भी नहीं होता था मेरे पास। मैं यूजुअली वाज वन काम के लिए ज़्यादा था, ऐसे ही घर वालों को पता भी नहीं होता था। 5-6 बार 7 बार मैं गया भी वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे भी मैं इफेक्ट होता था क्योंकि मुझे ये काम, उनको डायरेक्टली पता चलता था कि मैं शायद अनट्रेंड हूँ इस काम में। लेकिन मेरे को पैसों के साथ था कि थोड़ा बहुत पैसा आ जाए, मैं कल को फिर से कॉलेज जाऊँ, फिर से क्लास अटेंड करूँ। लेकिन वहाँ पे भी थोड़ा सा मैं इफ़ेक्ट हो गया कॉलेज में, क्योंकि कॉलेज आना जाना मेरे बस का काम नहीं था। तो यूजुअली मैं ये काम करता, जो ही फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम ख़त्म होता था मैं ये काम लेता था कि मेरे को सजनी काम करनी है, तो नेक्स्ट जो क्लास मेरे को अटेंड करनी है, नेक्स्ट क्लास जो इसके जो फ़ीस मैंने सबमिट करनी है, मैं तब तक कमा के रख लूँ। तो सेकंड ईयर भी ऐसा चलता गया, फाइनल ईयर भी चलता गया। तो मेरा एडमिशन, मैंने चाहा कि मैं जाके वहाँ पे एंट्रेंस दे दूँ। मैंने सोचा कि शायद मैं जूलॉजी में अच्छा कर सकता हूँ, इसमें एंट्रेंस दे दूँ। मैंने जूलॉजी में एंट्रेंस दे दिया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे को थोड़ी पॉइंट्स कम आ गए, 19 पॉइंट्स आउट ऑफ 60, मेरे को अभी भी याद है। लेकिन मेरे को लगा कि शायद मैं नहीं जा सकता हूँ। मुझे याद है कि मेरे को आंसू आ गए कि मैं शायद एडमिशन नहीं ले पाऊँगा यूनिवर्सिटी में। लेकिन ये फोबिया भी था, अगर यूनिवर्सिटी में जाऊँ वहाँ पे पैसे लग जाने हैं। मैंने कहा कि नहीं, उसमें उतने पैसे नहीं लग जाते हैं। शुक्र अल्लाह का मेरा वहाँ पे एडमिशन हो गया। लेकिन जब मेरा एडमिशन हो गया, मैं फ़ीस लेके वहाँ पे गया था, तो लेकिन उसी टाइम पे वहाँ उस फ़ीस सबमिशन का लास्ट डेट था। तो लेकिन जब वहाँ पे मैं गया तो वहाँ फ़ीस डबल हुई थी। तो
میں نے یہاں سے 9000 لیے تھے, 16000 وہاں پہ سبمٹ کرنے تھے. میں HOD کے پاس گیا, میں نے ان کو کہا کہ آپ اس کی ڈیٹ ایکسٹینڈ کر لیجئے تاکہ میں نیکسٹ ڈے پہ فیس سبمٹ کر سکتا ہوں. میرے کو ساتھ نہیں ہے فیس, تو مجھے نہیں یوزولی پتہ تھا کہ مجھے اتنا فیس دینا ہے. انہوں نے کہا ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں, آپ VC کے پاس جاؤ, وہی کچھ کر سکتے ہیں. اس کے بعد میں ڈین اکیڈمک افیئرس کے پاس گیا. AR رحمان وہ تب ڈین اکیڈمکس تھے اور HOD انوائرمنٹل سائنس بھی تھے. انہوں نے کہا کہ بیٹا ہم آپ ایک اسٹوڈنٹ کے لیے ہم اس کا ڈیٹ ایکسٹینڈ نہیں کر سکتے, آپ ایک کام کر لو, آپ کو کتنا پیسہ اور چاہیے. میں نے کہا کہ آلموسٹ 50% میرے کو چاہیے. انہوں نے کہا کہ میں آپ کو اپنے پاکٹ سے دے دوں گا, آپ ایکسیپٹ کر جاؤ کہ ایسا. میں نے کہا کہ ہاں یہ تو اچھی بات ہے, آپ کا بڑا پن ہے. تو انہوں نے پیسے لیے, تو میں نے فیس وہاں پہ سبمٹ کری. میں کنٹینیوسلی میں سوچ نہیں کہوں, وہاں پہ بھی کرتا تھا. وہاں پہ میں نے ڈیرا لیا تھا, یہاں سے اسائنمنٹ ورک, بکس کا لوڈ اور وہ ڈیرے کا خرچہ بھی بھرنا تھا. تو میں وہ کام کنٹینیو کرتا گیا. لیکن وہاں پہ ایک فوبیا رہ گیا میرے کو کہ میرے کو ایک ایگزام کوالیفائی کرنا ہے, UPSC کا ایز جیولوجسٹ ایگزام. تو وہاں پہ ایک چیز ضروری ہونی چاہیے کہ جو آنکھوں کی روشنی ہے وہ اچھی ہونی چاہیے, اور دوسرا کلر بلائنڈنس نہیں ہونی چاہیے. کلر بلائنڈنس ان دا سینس جو بھی کلر بلائنڈنس, جس کے پاس بھی کلر بلائنڈنس ہو وہ ڈسکارڈ کیا جاتا ہے, وہ دوبارہ اس میں اپلائی بھی نہیں کر سکتا ہے. تو میرے کو ایک فوبیا رہے گا کہ اب میرے کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے. ایک تو میری اسٹڈیز افیکٹ ہوتی ہے, تو دوسرا میری ہیلتھ بھی افیکٹڈ ہوتی ہے, کیونکہ میں نے یہ 5th سے آلموسٹلی یہ کام سٹارٹ کیا تھا. تب سے PG تک آلموسٹلی 12 ایئرز بنتے تھے اس کام کے لیے. تو یوزولی جو میری ہیلتھ تھی تو وہ بھی تھوڑی سی بگڑ گئی تھی. جہاں پہ میرا ڈیرا تھا ان کا سیمنٹ کا بزنس تھا. ان کا ایک ہفتے میں 3-4 ٹرکس آتے تھے. میں نے کہا کہ آپ ان کو کتنا دیتے ہوئے ان لوڈ کرنے کے لیے. انہوں نے کہا کہ 400 تو ہم دیتے ہیں پر ٹرک کو ان لوڈ کرنے کے. میں نے کہا کہ میرے ساتھ میرا دوست بھی, ہم لوگ کو آپ 300 دے دو, ہم یہ کام کر جائیں گے. تو کیا ہوا کہ ہم ایک ہفتے میں 1500 تو لیتے تھے, اس کا ہمارا خرچہ چلتا تھا. گھر والوں کو بھی پتہ نہیں چلتا تھا, جو وہاں پہ لڑکے تھے ان کو بھی پتہ, کیونکہ نائٹ میں ہم یہ کام کرتے تھے. تو اس کے بعد PG بھی نکل گیا. PG کے بعد ہی ان سرچ آف جاب کرنے لگا. لیکن جاب سیکورٹی تو بہت ٹف ہے یوزولی ویلی میں, تو جیولوجی کا اسکوپ بھی نہیں ہے زیادہ. اس میں زیادہ ریکروٹمنٹ یہاں پہ ڈپارٹمنٹ جیولوجی اینڈ مائننگ کرتا ہے, لیکن اس میں ماس ریکروٹمنٹ نہیں ہو سکتی ہے. سنگل اور اکیڈمکس میں جا سکتے. تو میں نے تب اس کے بعد ہی 2 ڈپارٹمنٹس میں فارم سبمٹ کیا. ایک تو JKSSRB ٹیچر لسٹ کا اور اسسٹنٹ جیولوجسٹ کا فارم بھر دیا. لیکن کیا ہوا, جو ہی یہ ایز ٹیچر میں انٹرسٹڈ نہیں تھا. میں نے وہاں پہ وہ پرابلمس اس کا جو ہوتا ہے وہ تو ریٹن وہ کوالیفائی کر دیا. جب وائوا میں آ گیا آن دا سیم ڈے جب میرا وائوا تھا UPSC کا, میں نے فارم بھرا تھا, تو گھر والوں نے بتایا کہ آپ UPSC کے لیے مت جاؤ, آپ یہی انٹرویو دے دو. کیونکہ گھر والے یہ بولتے تھے کہ جسٹلی اس کو جاب چاہیے, اس کے چہرے پہ اسمائل رہنی چاہیے. میں نے اس کے لیے سبمیشن کر دیا. لیکن جب اس کا رزلٹ آؤٹ ہوا تو میں ڈراپ ہی تھا. آؤٹ آف میرے گاؤں کے 6 لڑکے تھے ٹوٹلی میں, وہ 5 تو گئے ایز ٹیچر, لیکن میں نہیں گیا, میں ایز ڈراپ. میرے گھر والوں کے ساتھ وہ بہت ہی ایک شاکنگ لمحہ تھا, اور میرے لیے بھی, کیونکہ میں نے سوچا کہ جب ایز اے ٹیچر میں کوالیفائی نہیں کر پایا تو کل کوئی بڑا ایگزام کیا کر پاؤں گا. تو ساتھ ہی میں نے وہاں کا ایک لوکل پرائیویٹ اسکول جوائن کرا آن دا ویجز آف 1800. میں نے کہا کوئی اس میں یہاں پہ تھوڑا گھر بھی چل جائے گا, خود بھی چل جائے گا, تو اور میں کوئی ایگزام بھی کوالیفائی کروں اسی کے ساتھ ہی. تو اس کے بعد جب وہاں پہ میں نے 1-2 ایئرس کام کیے, اسی کے ساتھ میرا 3rd چانس آیا تھا اس میں UPSC میں. تو لیکن 2014 میں نے پہلے جب میں ایز ٹیچر ڈراپ ہی ہوا تو میں نے فرسٹلی JK سلیٹ کا ایگزام پاس کیا. اس کے بعد میں نے نیٹ کا ایگزام کوالیفائی کیا. اس کے بعد میں 2014 میں ہی ONGC آئل اینڈ نیچرل گیس کارپوریشن ایک ریپیوٹڈ آرگنائزیشن ہے انڈیا کی, جو جیولوجسٹس کو لیتے ہیں پر ایئر آلموسٹلی 20 اسٹوڈنٹس کو وہ لیتے ہیں. اس میں نے اچھی محنت کری تھی, لیکن انفارچونیٹلی دہلی میں کسی سول انجینئر کا پیپر لیک ہوا تھا, تو انہوں نے ساری ماس ریکروٹمنٹ جو تھی وہ کینسل کرائی. تو انہوں نے کہا کہ آپ گیٹ کر لو, گیٹ کے تھرو ہم
آپ کو ریکروٹ کر جائیں گے. میں نے اس کے بعد گیٹ بھی اللہ کے فضل سے کوالیفائی کرا, لیکن 0.5 سے میں وہاں پہ شارٹ ہوا. تو یو پی ایس سی کا اسی جورنگ 2015 میں ہی فارمس آ گئے تھے. میں نے فارم سبمٹ کیا, 150 پوسٹس تھے اس میں نے اپلائی کری. تو اس کا پریلمس اور مین ساتھ میں ہی ہوتا ہے. میں نے وہ بھی کوالیفائی کرا. اس کے بعد اس کا انٹرویو تھا دہلی میں ہی, یو پی ایس سی کنڈکٹ کرتا تھا, تو وہ بھی کوالیفائی کرا. اس کے بعد وہ فزیکل ٹیسٹ ہوتا تھا, فزیکل ٹیسٹ بھی میں نے کوالیفائی کرا. تو ابھی میرے کو جون جولائی اور اگست میں جوائن کرنا ہوگا ایز جیو سائنٹسٹ. تو میں یہاں پہ یہ کہنے نہیں آ رہا ہوں کہ شاید میں مشہور فیمس ہو جاؤں دنیا کی نظروں میں یا لوگوں کی نظروں میں. یہاں پہ اس اسٹیج پہ کھڑا ہونا, اس اسٹیج پہ بولنا میرے لیے یہ ایک فخر کی بات ہے, کیونکہ بچپن میں بھی میرا یہ شوق رہا ہے کہ میرا بھی کوئی انٹرویو لے لے, تاکہ لوگ مجھ سے انسپائر, جس کو کوئی پرابلم ہو یا اکنامک بیک گراؤنڈ, وہ یہ نہ سوچے کہ میں فیلئر ہوں. نہیں, وہ بہت کچھ کر سکتا ہے, اس کے لیے بہت ساری اپرچونیٹیز ہے. وہ زیادہ ہارڈ شپ کر سکتا ہے, کیونکہ یہ کہنا ضروری ہوتا ہے کہ جب انسان میں ول پاور ہو کچھ بھی کر سکتا ہے. میں یہاں اس اسٹیج پہ اس لیے آیا کہ تاکہ لوگ جس کو میری جیسی کنڈیشن ہو وہ انسپائر ہو جائے, وہ اس سے بھی بڑا کر جائے, اور اپنے ماں باپ کا, اپنے ٹیچرز کا, اپنے آپ کو روشن کر جائے. اچھا, یہ جو سوزنی ورک ہے اس میں کتنے ٹائم میں ایک شال کمپلیٹ کرتے تھے آپ؟ یوزولی یہ ڈپینڈ کرتا ہے جس ٹائپ کا ہمارا یہ کلوتھ ہو اس کا. فار ایگزامپل ایک کلوتھ آتا ہے, اس کا قیمت جو بازار میں ہوتی ہے وہ یوزولی ہوتی ہے 2000 3000. اس کا جو ویجز ہوتے ہیں وہ 1400 کا ہوتا. پہلے تو میں 1400 کا کرتا تھا. 1400 اس میں ہماری مزدوری ملتی, وہ میں 14 ڈیز میں کمپلیٹ کرتا تھا. تو لیکن اس کے بعد جب نیڈ زیادہ بڑھتی گئی, میں نے 3000 کا بھی شال کیا ہے, اس کو بھی میں 1 مہینہ دیتا تھا. مطلب ایک دن کا 100 روپیہ بنتا تھا. میں اس سے بھی بڑا کر سکتا تھا, کیونکہ فار ایگزامپل ہمارے پاس وہ بھی ایک شال آتا ہے جس کی ویج ہم کو 30,000 بھی مل سکتے ہیں, 1 لاکھ بھی مل سکتا ہے. لیکن میرے کو یہ ڈر تھا کہ جو اس کا کپڑا ہے وہ بہت مہنگا ہے, اگر اس کو کچھ نقصان ہو گیا تو میں وہ پھر نہیں بھر سکتا ہوں, اس کو نہیں دے سکتا ہوں. یہ بھی میرے کو ڈر تھا. اور دوسرا یہ میرے کو اسپیسیفک ایک ٹائم تھا, اس ٹائم گیپ میں میرے کو یہ کام کرنا تھا, اور پڑھائی بھی کرنی تھی, گھر کا بھی تھوڑا کام کرنا پڑتا تھا. تو اس لیے میں کچھ وہ زیادہ بڑا نہیں کر سکتا تھا اس میں. میرے پاس تو بہن نہیں ہے, تو جو ماں تھی کبھی جب وہ بیمار ہوتی تھی تو وہ کام تو خود کرنا پڑتا تھا. جو میرا جو چھوٹا بھائی تھا وہ چھوٹا تھا, نہیں کر سکتا تھا زیادہ کام. تو ایز یوزولی ہم کو یاد ہے کہ نل بھی نہیں تھا ہمارے اس آنگن میں, تو میں خود وہ پانی لاتا تھا. گھر والوں نے بالٹی لے کے رکھا تھا, تو میں بالٹی سے وہ پانی بھرتا تھا, وہ واش روم کے لیے بھی اور گھر کی ضروریات کے لیے بھی. اور کبھی کوک بھی بننا پڑتا تھا, کیونکہ ماں گھر میں یوزولی جو ہاؤس وائف ہوتی ہے وہی سب کچھ کام کرتی ہے. تو اس کے بعد اگر کوئی لڑکی ہو گھر میں وہی کام کر سکتی ہے, لیکن ہمارے پاس بہن بھی نہیں تھی. ماں تو یوزولی زیادہ کچھ نہیں کر سکتی, بیمار ہوتی تو کام وہ خود ہی کرنا پڑتا تھا. جو پیریڈ ہوتا ہے فیلڈ ورک پہ ڈپینڈ کرتا ہے. جب ہم یونیورسٹی میں گئے 1 مہینہ ہمارا فیلڈ ورک پہ رہتا ہے آؤٹ سائڈ دا اسٹیٹ. تو ہم کو ہمارے سر لے گئے کرناٹکا فیلڈ ورک کے لیے. تو جو کرایہ تھا یا بورڈنگ کا سسٹم تھا وہ سب یونیورسٹی کا تھا, وہ ہم جورنگ فی ہی سبمٹ کرتے ہیں. لیکن جو کھانا وہاں پہ ہوتا تھا وہ ہم نے خود کرنا پڑتا تھا. مجھے یاد ہے میں نے کچھ پیسے لیے تھے گھر والوں سے, انہوں نے بھی یہ سوزنی کام سے ہی وہ کمائے تھے وہ پیسے. میں نے 3000 لیے تھے. میں نے کہا کہ دن میں تو 100 تو لگ جائے گا کھانے کے لیے, لیکن وہاں پہ جو ساؤتھ میں زیادہ ہائی فائی ٹائپ کے لوگ رہتے ہیں, تو یہاں کے مطلب جو ہم یہاں پہ چیزیں لا سکتے ہیں 10 روپے, وہاں پہ 15 روپیز پہ مل سکتے ہیں. تو میں نے اسی کے حساب سے وہاں پہ پیسے لیے تھے. تو میں دن میں تو 100 روپیہ زیادہ ہی خرچ ہوتا تھا. مجھے جب یہ لگتا تھا کہ 100 سے زیادہ خرچ ہو گیا, میں دن میں کھانا نہیں کھاتا تھا. تو بہت زیادہ جو میرے بیچ میٹس ان کو پتہ تھا, وہ بولتے تھے کہ آپ دن کا کھانا کیوں نہیں کھاتے ہو یا شام کا کھانا کیوں نہیں کھاتے ہو, چلو ہم کھانا کھائیں گے. میں نہیں بولتا تھا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں, میں بولتا کہ میرے کو صحت ٹھیک نہیں ہے, میں نہیں کھا سکتا ہوں. تو کیونکہ میرے کو پتہ تھا کہ 3000 میں نے لیے 1 مہینے کے لیے, وہ 3000 میرے کو خرچ کرنے ہیں 30 دنوں کے لیے. تو
مجھے پتا ہے کہ میرے جو بیچ میٹس تھے وہ جاتے تھے مطلب اچھے ریسٹورنٹس میں اچھا کھانا کھانے کے لیے. تو میں یوزولی وہ پریفر نہیں کرتا تھا. میرے کو فیل ہوتا تھا اگر میں نیڈ فل ہوں, میں نہیں چاہتا ہوں کہ وہ میری یہ کرے, وہ بھی میری طرح ضرورت مند ہے. اسپیسیفک پیسے ہوں گے اس کے پاس بھی. تو میں نے وہ جو پیسے رکھے تھے وہ لمیٹڈ تھے. میں نہیں چاہتا تھا وہ کسی ہائی فائی ریسٹورنٹ میں یا کوئی اچھی شاپنگ کر لوں. تو یہ میری زندگی کا امپورٹنٹ لمحہ ہے. اور دوسرا اسی ٹائم پہ میری ماں کی سرجری تھی, تو وہاں پہ میں اٹینڈ نہیں ہو پا رہا تھا. تو کیونکہ یوزولی وہ فیلڈ ورک جو ہم نے کرنی تھی پی جی کے لیے وہ امپورٹنٹ تھی, اس کے 200 مارکس بنتے تھے. تو یہ زندگی کا سب سے امپورٹنٹ لمحہ تھا میرے لیے. اور 2015 میرے لیے ایز لکی ایئر تھا میں بول سکتا ہوں, کیونکہ اسی جورنگ میں نے یہ یو پی ایس سی ایگزام کوالیفائی کرا ہے, اور اسی جورنگ میں نے گیٹ بھی کوالیفائی کرا ہے, اور اسی جورنگ میں نے وہاں پہ سوپور میں ڈگری کالج جوائن کرا ہے ایز کنٹریکچوئل لیکچرر. کیونکہ میرے کو یاد تھا کہ جب وہاں پہ میں پرائیویٹ اسکول میں جوائن کرا, وہاں کا جو پرنسپل تھا انہوں نے مجھے تب بتایا تھا آپ یہ گلٹی مت فیل کرو کہ آپ پی جی ہو, جب چھوٹی سی ایک نوکری ملتی ہے اس کو بڑی سی نوکری بھی ملتی ہے. تو میں نے وہی یاد رکھا. وہاں پہ میرے کو 1800 ملتے تھے پر منتھ. تو جب میں نے ایز کنٹریکٹ جوائن کرا وہاں جیولوجی ڈپارٹمنٹ میں گورنمنٹ ڈگری کالج سوپور, تو وہاں کو میرے منتھلی ملتے تھے 18,000 روپیز. تو اب انشاءاللہ جب مجھے یہ جاب جوائن کرنی ہے جیو سائنٹسٹ, آلموسٹلی آئی ول ٹیک 52,000 روپیز پر منتھ. دیٹس پراؤڈ فار می, فار مائی ٹیچرس, فار مائی پیرنٹس.